میرا نام محمد زبیر وٹو ہے، میں موضع فرید پور ضلع ملتان کا رہائشی ہوں۔ میرا 60 ایکڑ رقبہ ہے جس پر میں گندم کاشت کرتا ہوں۔ گندم میں جنگلی جئی دمبی سٹی پیداوار میں نقصان کا باعث بنتی ہے، جس کے لیے میں سنجنٹا پاکستان کی ایکسیل استعمال کرتا ہوں۔ ایکسیل کے استعمال سے تمام نوکیلے پتے والی جڑی بوٹیاں ختم ہو جاتی ہیں اور فصل ہری بھری ہو جاتی ہے، جس میں پیداوار میں خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے۔ گندم کی 40 سے 45 دن کی عمر میں میں نے ایکسیل کا سپرے کیا، جس سے پچھلے سال میری پیداوار 56 من فی ایکڑ آئی ہے، اور میں پاکستان کے تمام کاشتکاروں کو دمبی سٹی جنگلی جئی کے تدارک کے لیے سنجنٹا پاکستان کے ایکسیل کا ہی مشورہ دیتا ہوں۔